बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बोलते कालम के साथ मैं आमिर रज़ा खान। और इसराइल के एटमी रिएक्टर पर हमला हो गया है। जी हाँ, इस वक्त इंटरनेशनल मीडिया जो है इस पर वावेला मचा रहा है कि ईरान ने दिमोना साइट पर जो है हमला किया। और दिमोना वो शहर है जहाँ पर इसराइल का एटमी रिएक्टर मौजूद है। इससे पहले इसराइल ने हमला किया था नंतस पर, और उस पर जो है उनको वार्न किया गया था कि अगर आप जिस साइट पर हमला करेंगे, अगर आप न्यूक्लियर पावर प्लांट पर हमला करेंगे तो आपका न्यूक्लियर पावर प्लांट भी जो है वो महफूज नहीं रहेगा। और इसका जवाब ईरान ने दिया और खूब दिया। और दिमोना में इस वक्त तबाही मची पड़ी है और वहाँ पर सैकड़ों यहूदी जो हैं वो ज़ख्मी हैं और हॉस्पिटल में पहुँचाए जा रहे हैं। रिपोर्ट के मुताबिक जो मिसाइल्स हैं उनको रोकने में इजरायली जो इंटरसेप्टर्स हैं वो बिल्कुल नाकाम रहे। हत्ता कि यहाँ तक था कि उनको पेशगी इतला भी नहीं थी। क्या तेज़ रफ्तारी के साथ हमशर 4 ने ये कारनामा सर अंजाम दिया है। इसराइल का ख्याल था कि शायद दिमोना जो है ये बच जाएगा और इसकी इस तक की रेंज के मिसाइल नहीं है ईरान के पास, लेकिन ईरान ने अपना हमशर 4 ब्लास्टिक मिसाइल का कामयाब तजर्बा जो है दिमोना शहर पर ही किया। सिर्फ चंद किलोमीटर दूर जहाँ पर न्यूक्लियर पावर प्लांट है, क्योंकि इससे पहले नंतस के इलाके में एक यूनिवर्सिटी को निशाना बनाया था इसराइल ने, ये कह कर के यहाँ पर यूरेनियम अफसुर्दी की तरबियत दी जाती थी। यानी यहाँ पर जो है यूरेनियम अफसुर्दा करने के लिए स्कूल या ट्रेनिंग सेंटर बनाया गया था। उस पर हमला किया और जिसका जवाब जो है बिल्कुल वैसा ही जवाब उसको मिला। और दिमोना शहर जो कि उसका न्यूक्लियर पावर हब है वहाँ पर हमला हो गया और वहाँ पर मिसाइल्स जो हैं उनके गिरने की फुटेजेस जारी कर दी। अल जज़ीरा तमाम के पास है। लेकिन जिस तरह से वो मिसाइल गिर रहे हैं और जिस तेज़ी के साथ आ रहे हैं उससे अंदाज़ा लगाइए कि इनके अलार्म सिस्टम भी नहीं बज पाए। और वहाँ पर एक बिल्डिंग पर जो है मिसाइल लगा जिसमें सैकड़ों जो हैं लोगों के ज़ख्मी होने और चंद के हलाक होने की इतलात भी आ रही हैं। तकरीबन 6 के करीब यहूदी जो हैं अब तक हलाक हो चुके और 10 उसमें से शदीद ज़ख्मी हैं। ये एक हमला है जो कि ईरान ने किया है और ईरान ने बता दिया कि अगर आप हमारे न्यूक्लियर पावर प्लांट्स की तरफ आएंगे तो फिर आपके न्यूक्लियर पावर प्लांट भी महफूज नहीं रहेंगे। गो इससे एक बड़ी एटमी जंग का ख़तरा हो सकता है, लेकिन ऐसी एटमी जंग जो है उसका आगाज़ भी इसराइल ही की जानिब से हुआ। ये तय था और इंटरनेशनल एटॉमिक जो एजेंसीज़ हैं उन्होंने ये इस बात कही थी कि एक दूसरे के न्यूक्लियर रिएक्टर्स पर हमला ना किया जाए, क्योंकि इससे ताबकारी बढ़ सकती है और अगर ताबकारी बढ़ी तो ये फैल सकती है और दुनिया के कई ममालिक इससे मुतासर हो सकते हैं। इसके बाद डोनाल्ड ट्रंप ने वार्न किया था, यानी कहा था इसराइल से कि वो उसकी ऐसी तनसीबात जो कि पावर तनसीबात कहलाती हैं ना, उन पर एनर्जी तनसीबात पर हमला आवर ना हो। लेकिन इसराइल कहाँ सुनने वाला है, क्योंकि अमेरिका इस वक्त उसका बगल बच्चा है। किसी ज़माने में हम कहा करते थे इसराइल अमेरिका का बगल बच्चा है, लेकिन जब से डोनाल्ड ट्रंप और नेतन्याहू हुक्मरान हुए हैं अमेरिका इस वक्त इसराइल का बगल बच्चा है। दूसरा पालतू वाला लफ्ज़ मैं इस्तेमाल नहीं करना चाहता क्योंकि पता नहीं क्या रिस्ट्रिक्शंस हों क्या ना हो, लेकिन इस वक्त तक अमेरिका जो है हर वो काम कर रहा है कठपुतली की तरह जो कि नेतन्याहू उसको अपनी उंगलियों पर नचा रहा है। नेतन्याहू ज़िंदा है या मुर्दा है ये एक अलग कहानी है, लेकिन कल उसका ये बयान कल शाम को जब ये हमला होता है तो उसके बाद उसका ये बयान आया कि आज का दिन इसराइल के लिए बड़ा ही दुख भरा दिन है और अगले आने वाले दिनों में ये दुख भरा दिन जो है मज़ीद आगे जाने वाला है, क्योंकि अभी ईरान ने अपने मज़ीद मिसाइल्स का तजर्बा करना है। इस्लामी पासदारान इनकलाब ने यही बात कही। उन्होंने कहा कि अभी हमने अपने बहुत सारे मिसाइल और बहुत सारे अहदाफ जो हैं उनको रोक रखा है, लेकिन अगर ये कार्रवाई बढ़ी तो इसको फिर हम फैलाते चले जाएंगे और फिर कोई महफूज नहीं रहेगा। ईरान का हमशर 4 4000 किलोमीटर की रेंज रखता है। इस मिसाइल में ये भी सलाहियत मौजूद है कि ये रवायती और एटमी वॉर हेड लेकर जा सकता है, और एटमी वॉर हेड अगर ईरान बनाने में कामयाब हो गया तो उसके बाद तो खैर अमेरिका और इसराइल जो हैं इसकी तरफ देखेंगे भी नहीं। लेकिन अब इसराइल को भी ख़तरा हो गया है, जिस तरह से नेतन्याहू का पता नहीं मुबैना बयान जो है वो सामने आया है और मीडिया पर चल रहा है कि उनके लिए इसराइल के लिए ये दिन अफसोसनाक है, क्योंकि इस वक्त तक सबसे ज़्यादा हलाकतें और ज़ख्मी होने की इतला कल के इस हमले में ही मौजूद हैं। इसके अलावा भी एक हमला किया गया है, वो भी एक कस्बा है जिस पर हमला हुआ और उसमें भी इनके 88 लोग जो हैं इस वक्त ज़ख्मी हैं, जिनमें से
10 کی تشویشناک حالت ہے، 7 اس میں سے ان کی ڈیتھ ہو چکی ہے۔ یہ ایک حملہ جو ہے ایران کا، اس نے بتا دیا کہ یہ ابھی اور حملے ہونے ہیں۔ اس وقت ایران اور کی جو ہے صورتحال یہ ہے کہ پہلے اسرائیل اور امریکہ کے جہاز جو تھے وہ ایران کی فضاؤں پر قابض تھے، لیکن اب پاسداران انقلاب کا نظر آتا ہے کہ ان کا کنٹرول اسرائیل کی فضاؤں پر میزائلز کے ذریعے ہو گیا ہے، کیونکہ کوئی میزائل رک نہیں رہا ہے۔ تمام پیٹریاٹ، تھارز، ایروز، وہ تمام انٹرسیپٹرز جو انہوں نے بنا رکھے تھے ان میزائلز کے لیے، وہ انہیں روکنے میں کامیاب نہیں ہو پا رہے ہیں۔ دمونہ پر حملہ جو ہے یہ ایک ایسا رد عمل ہے جس کا ایران سے توقع کی جا رہی تھی، کیونکہ ایران اس سے پہلے یہ بات کہہ چکا تھا کہ جب تک آپ ہمارے جس ہدف کو نشانہ بنائیں گے اس ہدف کو ہم بھی نشانہ بنائیں گے۔ اب اسرائیلی پروپیگنڈا کر رہے ہیں کہ خالی اسکول پر بھی حملہ ہوا ہے، تو خالی اسکول پر ہوا ہے، آپ نے کلاس روم پر حملہ کیا جس میں 88 سے زائد بچیاں جو ہیں شہید ہوئی تھیں، لیکن ایران نے ابھی تک شہری علاقوں میں اس طرح سے حملہ نہیں کیا ہے جس طرح سے اس کو کرنا چاہیے۔ ہاں، اس نے ٹارگیٹڈ حملہ ضرور کیا، اس نے حیفا میں آپ کے جو پیٹرول کا ریفائنری ہے اس کو نشانہ بنایا، حیفا میں آپ کے پیٹرول ڈپو کو نشانہ بنایا، اور اب اس نے دمونہ پر حملہ کیا اس وقت جب آپ ننتز کی ایک یونیورسٹی پر حملہ آور ہوئے، یہ کہہ کر کہ یہاں پر نیوکلیئر جو ہے اس کی ٹریننگ دی جا رہی تھی۔ یہ ایک بڑی خبر ہے اور ایک بڑا دھماکہ خیز خبر ہے، اس لیے انٹرنیشنل میڈیا اس کو بڑھا چڑھا کر بتا رہا ہے۔ اسرائیل کے لیے یہ دکھ کی بات ہے کہ اس کا جو نیوکلیئر سائٹ ہے وہ ایران کے نشانے پر آ گئی ہے۔ ہرم شیر 4 نے ثابت کر دیا کہ دمونہ سے چند کلومیٹر دور یہ ایٹمی نیوکلیئر ریئیکٹر اب اس کے نشانے پر ہے، اور اس کو روکا بھی نہیں جا سکتا ہے، کیونکہ دونوں میزائل جس طرح ٹھیک نشانے پر لگے ہیں اس سے ظاہر ہوتا ہے کہ جس وقت چاہے گا ایران ان کو صفحہ ہستی سے مٹا دے گا۔ کہاں گئے ڈونلڈ ٹرمپ کے وہ دعوے کہ ایرانی میزائل پروگرام کو ختم کر دیا گیا ہے، ایرانی نیوکلیئر پروگرام کو ختم کر دیا گیا ہے؟ نیتن یاہو بھی اسی طرح کے دعوے کر رہے تھے۔ میں نے پرسوں جب یہاں تھا، آج عید کا دوسرا روز ہے، آپ سے مخاطب ہوں، سوری میں نے آپ کو عید مبارک بھی نہیں کہا، لیکن خبر اتنی بڑی تھی جو ایٹمی ریئیکٹر پر حملے جیسی تھی۔ اگلے آنے والے ولاگ کا آغاز آپ کو عید مبارک سے کروں گا، لیکن عید مبارک کہی گئی ہے، اور کہی گئی ہے اسرائیل کے نیوکلیئر پاور جو اس کا ریئیکٹر ہے اس پر حملے سے۔ ایران نے ثابت کر دیا کہ وہ کسی جگہ پر بھی حملہ کر سکتا ہے، جب اس پر حملہ آور ہوں گے تو وہ حملہ کرے گا۔ اس وقت مڈل ایسٹ میں خوف کی فضا موجود ہے، کیونکہ اب وہ جو ہیں پھنس گئے ہیں۔ اگر وہ امریکہ کو نہ کرتے ہیں تو امریکہ ان پر چڑھ دوڑے گا، اور اگر وہ جو ہیں ایران کی بات مانتے ہیں یا ایران کی بات نہیں مانتے ہیں تو پھر ایران ان پر چڑھ دوڑے گا۔ اسی دوران مسعود پزشکیان کا ایک بیان بھی سامنے آیا ہے، اور انہوں نے ٹویٹ کیا ہے کہ ہم تمام اسلامی ممالک کو مل کر ایک دوسرے کے ساتھ کام کرنا چاہیے، اور اپنی سرزمین استعمال نہیں ہونے دینی چاہیے، اور اگر سرزمین استعمال ہوگی تو پھر اس کا جواب بھی دیا جائے گا۔ کل رات سے ایران نے اپنے حملوں میں مزید تیزی دکھائی ہے، یعنی اس کے پاس ابھی میزائلز کی اتنی بڑی مقدار موجود ہے کہ وہ ایک لمبے عرصے تک اس جنگ کو جاری رکھ سکتا ہے، اور میزائل بنانے کی بھی جو اس کی صلاحیت ہے اس کا بھی اس نے اظہار کیا ہے۔ دمونہ جیسے شہر میں جو کہ دور دراز ہے، اسرائیل کے بالکل ناردرن میں موجود ہے، وہاں پر ایک اچھا اور ایک ایکوریٹ حملہ کر ایران نے ثابت کیا کہ وہ اسرائیل کی اینٹ سے اینٹ یا بینڈ سے بینڈ بجا سکتا ہے، اور اتنی بجا سکتا ہے کہ اسرائیل کے آنسو نکل آئے۔ اس وقت نیتن یاہو جو ہے کہہ رہے ہیں کہ اسرائیل کے لیے یہ شام بڑی بھاری تھی، تو بھاری تھی، اور اس کی وجہ یہ ہے کہ یہ سمجھتے تھے کہ ان کا دمونہ میں موجود ایٹمی ریئیکٹر محفوظ ترین ہے، اور یہاں تک ایران کے میزائلز نہیں پہنچ پائیں گے، اور جو پروجیکٹائلز آئیں گے، یعنی وہ میزائل جب آئیں گے تو ان کو انٹرسیپٹ کر لیا جائے گا، لیکن انٹرسیپٹ نہیں ہوئے۔ یہی وجہ ہے کہ ان کے لیے یہ شام دکھ بھری ہے کہ اب اس کے بعد اگر وہ حملہ آور ہوتے ہیں تو پھر ایران جو ہے ان کا ایٹمی ریئیکٹر اڑا دے گا۔ یہ ایک ایسی چیز ہے جس کو لے کر میں یہ سمجھتا ہوں کہ ایران نے پوری دنیا کو وارن کر دیا ہے کہ اگر اس کے ایٹمی ریئیکٹرز اور بجلی گھر جو ہیں محفوظ نہیں رہیں گے تو پھر کسی کا ایٹمی ریئیکٹر اور بجلی گھر بھی محفوظ نہیں رہے گا۔ آج جنگ کو شروع ہوئے جو ہے 23واں روز ہے، 28 فروری کو یہ جنگ شروع ہوئی تھی جب حملہ کیا گیا تھا اور ایران کے سپریم کمانڈر علی خامنائی کو شہید کر دیا گیا تھا۔
اس کے بعد سے پے در پہ حملے جو ہیں ایران پر کیے گئے اور ایران نے اس کے جواب میں جوابی حملے کیے ہیں۔ آپ نے ہرمز آج بھی بند ہے، مڈل ایسٹ کے تمام ممالک پر موت کا خوف طاری کر دیا ہے ایران نے، اور ایران اسرائیل پر بھی اب یہ خوف طاری کرنے میں کامیاب ہو گیا ہے۔ یہ ایک ایسی صورتحال ہے کہ اب اسرائیل کو پیچھے ہٹنا ہوگا، امریکہ کو پیچھے ہٹنا ہوگا۔ اگر نہ پیچھے ہٹے تو ایران کا نہ میزائل پروگرام ختم ہوا ہے، نہ اس کا ایٹمی پروگرام ختم ہوا ہے، اور وہ اس جنگ کے دوران ایک بڑا ایٹمی دھماکہ بھی کر سکتا ہے۔ یاد رکھیے گا، ایران جو ہے وہ اتنا یورینیم افزودہ کر چکا ہے جس سے کوئی ایٹمی ریئیکٹر سے ایٹمی وار ہیڈ تک کا سفر آسانی سے طے کیا جا سکتا ہے، اور اگر اس نے یہ سفر طے کر لیا تو اس کے بعد پھر کبھی نہ امریکہ کو نہ اسرائیل کو یہ جرأت ہوگی کہ وہ آئیں اور آ کر کسی دوسرے ملک پر حملہ آور ہوں۔ ایران نے دمونہ پر حملہ کر کے یہ چیز ثابت کی ہے، اور اس سے آگے جو ہے اب ان کے لیے کوئی جائے پناہ موجود نہیں ہے۔ اب تک کے لیے اتنا ہی۔ اللہ حافظ۔